बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जून बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त थी कि उन्होंने पुलिस यूनिफॉर्म पहनी है और जो कानून की खिलाफ वर्जी है उस पर अहम पेशरफ सामने आई है आज अदालत से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा पर कातिलाना हमला जिसके बदले में असिस्टेंट कमिश्नर और उसके जो खावंद है उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और गिरफ़्तारी के लिए भी अहम पेशरफ सामने आई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। अंसार बर्नी केस के बारे में पूछा जा रहा था कि चूँकि उनको गिरफ़्तार किया गया, गिरफ़्तारी के बाद उनकी रिमांड हुआ और आज फिर उनको अदालत में पेश किया गया। फ़्रॉड और इंसानी स्मगलिंग का इल्ज़ाम है। फ़्रॉड और इंसानी स्मगलिंग के इल्ज़ाम में सोशल जो वर्कर जिनको माना जाता है सारम बर्नी, उनको आज FIA की जानिब से जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में पेश किया गया और जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने पर उनको पेश किया गया और मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। दौरान समाअत वकील FIA ने अदालत को बताया कि बच्ची हया को, अब हया बच्ची का नाम है, उसको फैमिली कोर्ट में लावारिस करार दिया गया है। बच्ची की वालदा अफशीन ने मदीहा नामी खातून को फ़रोख्त किया था। मदीहा ने बच्ची को बुशरा के पास फ़रोख्त किया। फैमिली कोर्ट में सारम बर्नी ट्रस्ट ने बच्ची को लावारिस करार दिया है। वकील FIA ने कहा कि मुलज़म तफ्तीश में तावन नहीं कर रहे, वो एक भी सवाल का सही जवाब नहीं दे रहे। वकील ने कहा कि 20 से ज़ायद और भी मुतासरीन हैं जिनकी निशानदही करनी है। मुलज़म इस हवाले से तावन नहीं कर रहे। मुलज़म के ट्रस्ट के हवाले से बैंकों से मालूमात का कहा है। अदालत ने FIA के वकील से इस्तफसार किया कि बच्ची हया के हवाले से कितने पैसे लिए हैं, जिस पर वकील FIA ने बताया कि $3000 लिए हैं जिसने बच्ची अडॉप्ट की है। अदालत ने इस्तफसार किया कि इसका कोई सबूत है आपके पास। वकील FIA ने कहा कि कम उम्र बच्चियों का मामला है, इन कैमरा ट्रायल किया जाए, इसमें मुनज़्ज़म गिरोह है, हमें मज़ीद 1 हफ़्ते का रिमांड दिया जाए। हमने डिजिटल, माली और US इंटेलिजेंस से रिकॉर्ड मांगा है, उसकी स्क्रूटनी करनी है। अदालत ने पूछा कि बच्चियों के हकीकी वालिदैन ज़िंदा हैं, जिस पर बताया गया कि जी ज़िंदा हैं, उनका अदालत में बयान रिकॉर्ड करवाएंगे। अदालत ने पूछा कि आप उन्हें शामिल तफ्तीश करेंगे, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने कहा कि जी वो तफ्तीश का हिस्सा हैं। सारम बर्नी के वकील का कहना था अगर मज़ीद रिमांड दिया गया तो सारम बर्नी पर तशद्दुद किया जाएगा। ये बैंक अकाउंट्स वगैरह की तफसील हासिल कर चुके हैं, मज़ीद रिमांड की ज़रूरत नहीं है। अदालत ने कहा जब आपको मालूम था कि बच्ची के वालिदैन ज़िंदा हैं तो आपने गलत बयानी की। सारम बर्नी ने कहा जिस बच्चे का जिक्र हो रहा है उसके हवाले मेरे इल्म में नहीं था कि असल वालिदैन ज़िंदा हैं। मुलज़म के वकील ने कहा कि फ़ैमिली से रब्ता किया है, उन्होंने कहा है कि बच्ची हमने खुद दी है, उनके पास 2.5 माह से इंक्वायरी आई हुई है, इस खातून के पास गए, इसे ब्लैकमेल किया गया। वकील ने मज़ीद कहा कि जो मुनासिब सवाल होगा मुलज़म उसका जवाब देगा। सारम बर्नी ने कहा कि मेरे पास मोबाइल में शवाहिद हैं, मैंने कहा कि मैं मुल्क से बाहर हूँ, वापस आकर जवाब दूँगा। अदालत ने कहा मुलज़म की जानिब से ज़मानत की दरख्वास्त भी दायर है। मुलज़म के वकील ने कहा कि बच्चों की तादाद एम्बेसी को पता है। अदालत ने FIA के तफ्तीशी अफसर को वकला सफाई के सामने मुलज़म का बयान रिकॉर्ड करने का हुक्म दे दिया कि आप वकला के सामने इनका बयान रिकॉर्ड करें। अदालत ने कहा कि मुलज़म सारम बर्नी का बयान मेरे चैम्बर में अभी रिकॉर्ड किया जाए। बाद अज़ां अदालत ने सारम बर्नी को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया, क्योंकि उनके ऊपर इल्ज़ाम है स्मगलिंग का और इंसानी स्मगलिंग का और फ्रॉड का। और अब देखना ये है कि ये सारा मामला, और इस पर हुकूमत और रियासत की जानिब से ये भी कहा गया है कि ये मामला USA की शिकायत पर शुरू किया गया और अब देखते हैं कि ये मामला किस तरफ जाता है। दूसरी तरफ जो हम प्रोटोकॉल की बातें सुनते हैं और जो हम देखते हैं सारे मामलात, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली शेर अली आफरीदी का चालान करने वाले 2 ट्रैफिक एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया है। अब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ना तो चीफ़ सेक्रेटरी हटाया गया है, ना उनसे IG हटाया जा सका है, लेकिन जो 2 गरीब एहलकार हैं, ट्रैफिक वार्डन है, कौन सी क़यामत आ गई अगर उन्होंने को भले गलत भी चलान हो गया तो उनको हटा दिया जाए सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने एक MPA का चलान किया है, तो फिर क्या फ़र्क रह जाता है। वो लोग जिन्होंने इमरान खान के नज़रिए और किसी कॉज के लिए वोट दिया है उन लोगों में और फिर फॉर्म 47 वालों में फिर फ़र्क ही कोई नहीं रह जाता। चीफ़ ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर ने दोनों एहलकारों की मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया और अलामिया के मुताबिक, जो ट्रैफिक पुलिस अलामिया के मुताबिक एहलकारों ने ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर रुकन असम्बली को ₹500 का जुर्माना किया था। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि रुकन असम्बली ने ट्रैफिक एहलकारों की बदसलूकी की शिकायत की थी। बद अखलाकी पर ट्रैफिक एहलकारों को मुअत्तल किया गया है। शेर अली अफरीदी ने बताया कि ट्रैफिक एहलकार ने रुकने का इशारा दिया तो गाड़ी रोक दी। मेरे भाई ने ट्रैफिक एहलकारों को बताया कि ये MPA हैं। बात शुरू होती ट्रैफिक एहलकार ने मुझे नामुनासिब अल्फाज कहे और मेरे साथ शदीद बदसलूकी की है। शेर अली अफरीदी PK 77 से रुकन सूबाई असम्बली हैं।
خیر ابھی صرف معطل ہوئے ہیں اور کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بدسلوکی کرے، وہ بھلے پولیس والا ہے یا وارڈن ہے۔ اور یہ بھی اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ہم اکثر دیکھتے ہیں، ایک تو ان کی بہت ٹف ڈیوٹی ہے، جو ٹریفک وارڈن ہے، اب جتنی گرمی میں وہ دوپہر کو چوک چوراہوں پہ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی کچھ انسانی طبیعت کے بھی تقاضے ہیں ان کی جانب سے، پھر وہ غصہ بھی کر جاتے ہیں، جذباتی بھی ہو جاتے ہیں، تو جتنا ہو سکے کنٹرول کریں۔ اور دوسرا، جب کوئی ایم پی اے بنتا ہے نا، اس کو بڑا دل رکھنا پڑتا ہے، وہ عوام کا نمائندہ ہوتا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر نئی شکایتیں لے جاتا اور اس کو اگنور کرنا چاہیے۔ کیا پتہ وہ بھی ان کے ووٹرز ہوں، ان کی فیملی ان کے ووٹرز ہوں، تو اتنی سی بات پر کہ انہوں نے بدسلوکی کی ہے اور ان کو 2 لوگوں کو معطل کر دیا جائے اور ان سے ان کا روزگار بھی لے لیا جائے، تو خیر اب ان کا حق تو ہے ایم پی اے کا کہ وہ اس سارے معاملے پر شکایت درج کرے، لیکن امید ہے کہ اس کو رفع دفع کیا جائے گا اور ان کو نوکری پہ بحال کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے پولیس یونیفارم پہننے کے معاملے پر اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پولیس کی جانب سے اندراج مقدمہ کی جو درخواست تھی سیشن عدالت میں، اس درخواست پر رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خلاف پولیس یونیفارم پہننے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ ایڈیشنل سیشن جج الیاس ریحان کی عدالت میں سماعت ہوئی۔ دوران سماعت پولیس کی جانب سے رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی۔ عدالت میں پیش کی گئی رپورٹ کے مطابق مریم نواز نے پولیس رولز میں اجازت ملنے پر یونیفارم پہنا تھا۔ پولیس نے لاہور کے ایڈیشنل سیشن جج کو بتایا ہے کہ جناب مریم نواز نے غیر قانونی طریقے سے یا غیر قانونی طور پر یہ یونیفارم نہیں پہنی، بلکہ ان کو پولیس رولز پرمیشن دیتے ہیں کہ وہ آپ جانتے ہیں وہ جو سارا معاملہ بنا رولز میں کیسے ترمیم ہوئی سارا کچھ، کہ جب ان کو پولیس رولز اس بات کی پرمیشن دیتے ہیں تو پھر انہوں نے جرم کون سا کیا ہے جب انہوں نے ایز پر رولز یونیفارم پہنی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو پولیس یونیفارم پہننے کی اجازت دی گئی تھی، تب بھی انہوں نے یونیفارم پہنی ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ باقاعدہ رولز میں ترمیم کر رکھی ہے اور اس بنیاد پر مریم نواز نے یونیفارم پہنا ہے، اس وجہ سے اس درخواست کو خارج کیا جائے۔ بعد ازاں فاضل جج صاحب نے رپورٹ پڑھنے کے بعد درخواست گزار کے وکیل کو بحث کے لیے 10 جون کو طلب کر لیا۔ اب 10 جون کو عدالت اس سارے معاملے پر بحث سنے گی اور پھر فیصلہ کرے گی کہ آیا یہ درخواست خارج کر دی جائے یا اس درخواست پر اندراج مقدمہ کی جو درخواست ہے اس کو منظور کرتے ہوئے مقدمے کے اندراج کا حکم دیا جائے۔ پولیس نے رپورٹ، چونکہ پولیس رپورٹ کا جب بھی آپ سیکشن 22A 22B CRPC کے تحت رجسٹریشن آف کرمنل کیس کی اپلیکیشن دیتے ہیں تو اس میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ پولیس رپورٹ عدالت پابند تو نہیں ہے لیکن عدالتیں کافی حد تک ریلائی کرتی ہیں پولیس رپورٹ پر، اور چونکہ پولیس اس سارے معاملے کو انویسٹیگیٹ کر کے آتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی زمان ایڈوکیٹ پر حملہ کیا گیا جس میں وہ زخمی ہو گئے۔ علی زمان نے خاتون اسسٹنٹ کمشنر اور ان کے شوہر کے خلاف FIR درج کروا دی ہے۔ پشاور کے علاقے فقیر آباد میں علی زمان ایڈوکیٹ پر حملہ کیا گیا جس میں نامعلوم افراد نے گاڑیوں سے اتر کر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا اور تیز دھار آلہ بھی استعمال کیا جس سے وہ زخمی ہو گئے۔ باقاعدہ طور پر اب وہ CCTV فوٹیج بھی آ گئی ہے جس میں ان کو زخمی کیا جاتا ہے اور تشدد کیا جاتا ہے۔ واقعے کے بعد انہیں لیڈی ریڈنگ ہسپتال منتقل کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور ان کی عیادت کے لیے فوراً ہسپتال پہنچے۔ بعد ازاں تھانہ فقیر آباد میں مجروح علی زمان کی مدعیت میں FIR درج کر لی گئی جس میں خاتون اسسٹنٹ کمشنر سمیرہ صبا ان کو نامزد کیا گیا ہے اور ان کے خاوند کو۔ پولیس نے بتایا کہ FIR میں خاتون اسسٹنٹ کمشنر، ان کا شوہر اور دیگر 4 نامعلوم افراد بھی نامزد ہیں۔ FIR میں دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں۔ FIR کے متن میں مدعی نے کہا کہ گھر جا رہا تھا کہ علاقہ فقیر آباد میں ایک شخص نے میری گاڑی سے اپنی گاڑی ٹکرائی۔ گاڑی سے اترتے ہی AC سمیرہ عباس کے شوہر نے مجھ پر تشدد کیا۔ دیگر گاڑیوں میں افراد نے بھی باارادہ قتل مجھ پر تشدد کیا۔ ملزمان مجھ سے موبائل فون اور گاڑی کی چابیاں بھی لے گئے۔ FIR میں مدعی نے کہا کہ AC سمیرہ صبا انتخابات میں میرے حلقے میں بطور RO ذمہ داریاں انجام دے رہی تھیں۔ خاتون AC اور ان کے شوہر نے میرا مینڈیٹ چوری کیا۔ سمیرہ صبا کے شوہر نے مجھ پر من گھڑت FIR بھی درج کی تھی۔ AC کے شوہر نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی تھیں۔ علی زمان ایڈوکیٹ تحریک انصاف کی جانب سے پشاور سے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ دیا گیا تھا اور وہ ان کا یہ دعویٰ تھا کہ میری جو ہے میرا مینڈیٹ چوری کے، یہ بیسیکلی جو اسسٹنٹ کمشنر ہے وہ RO تھی اور ان سے یہ ایشو یہ چاہ رہا تھا، تنازع یہ تھا
کہ جی انہوں نے میرا مینڈیٹ چرایا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہے پچھلے دنوں میں ایک میٹنگ تھی تو خیبر پختونخوا کے رہنما نے PTI کے امیدوار رہنما نے انتظامیہ کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کل تک انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چرایا، آج ہم کس منہ سے ان کے ساتھ بیٹھیں؟ انہوں نے تو ہمارا مینڈیٹ چرایا اور ہمارے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا۔ تو جو یہ وکیل صاحب ہیں علی زمان ایڈوکیٹ، سینئر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بھی ہیں، پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے باقاعدہ طور پر اس کی مذمت کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خاتون AC اور ان کے شوہر نے میرا مینڈیٹ چوری کیا ہے، وہ انتخابات میں میرے حلقے میں بطور RO ذمہ داریاں انجام دے رہی تھیں، مینڈیٹ چوری کیا اور اب مجھ پر حملہ کیا اور دہشت گردی کی ہے، اس پر FIR درج کی گئی ہے۔ اور پولیس کا کہنا ہے کہ وہ اس پر مقدمہ درج کر کے اب جو ملزمان کی گرفتاریوں کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں اور اب خیبر پختونخوا پولیس ان کو گرفتار کرے گی۔ بڑی بات ہوگی، ایک بڑے افسر کے خلاف یہ مقدمہ درج ہوا ہے اور جو RO بھی تھے، اور ان کا الیکشن ٹرائبونل میں مقدمہ بھی زیر التوا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔